بالکل ٹھیک ویری نائس بہت ساری تالیاں سلمان کے لیے السلام علیکم گائز ہم آئے ہیں سویدی پارک ریاض سیزن چل رہا ہے تو آج ہے آخری دن تو ہم آپ کو دکھاتے ہیں ساتھ ساتھ یہ دنیا دیکھیں کتنی زیادہ آئی ہوئی ہے کافی رش ہے تو ہم یہاں سے گزر رہے تھے تو ہم نے کہا کہ چلیں چلتے جاتے جاتے دیکھ لیں تو آپ کو بھی دکھا رہے ہیں تو آج آخری دن رش بھی کافی زیادہ ہے تو تھوڑا تھوڑا ویوز آپ کو دکھاتے رہیں گے ہمارے ساتھ رہیے گا نہیں یار تھوڑے سے دیکھو کتنے سے پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ صبح سے تلا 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 کر رہے ہیں سب پاکستانیوں کے لیے شکریہ سب آڈینس کے لیے شکریہ جو بھی آئے ہیں اس پاکستان نائٹ اٹینڈ کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ شکر لکم من القلب شکر لکم احباء الکرام شکر لکم لحضوركم فعاليات حديقة السويدي الثقافة الباكستانية ننتظركم بشغف بإذن الله تعالى غدا مع دولة اليمن وليالي اليمن السعيد شكرا لكم ولحضوركم الكريم مع الأحباب والأصحاب يحلو اللقاء لنا معكم في مناسبات قادمة لقاء فإلى اللقاء سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته بالكل ٹھیک ویری نائس بہت ساری تالیاں سلمان کے لیے تھینک یو سو مچ ریاض ریاض سیزن سعودی گورنمنٹ اور آپ تمام لوگ جو یہاں پر آئے پاکستان کی طرف سے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ تھینک یو فار بینگ سچ اے گریٹ آڈینس ہیو اے گڈ نائٹ اینڈ سی یو نیکسٹ سیزن انشاءاللہ حافظ بائے بائے الکرام تم اطفال الحديقه ویورز اس پارک کے اندر مارکیٹ کی طرح دکانیں وغیرہ بھی بنی ہوئی تھی کافی زیادہ اور کھانے پینے کے بھی دکانیں بنائی ہوئی تھی لیکن ہمارے آنے سے پہلے ہی سارا کچھ ختم ہو گیا ہے ہم اینڈ پہ آئے ہیں تو یہ سب کچھ دکانیں وغیرہ ختم ہو گئی ہیں یہ خالی ہو گیا لوگ جا رہے ہیں کافی زیادہ لوگ جا چکے ہیں بس تھوڑے بہت ہیں گائز اب یہ ہو گیا ہے اینڈ تو آپ کو دکھاتے ہیں کہ لوگوں کے جانے کے بعد یہ پارک سویدی پارک جو ہے اس طرح خالی ہو گیا ہے سارا سب لوگ جا رہے ہیں خالی ہو گیا ہے تو ہم آئے ہیں اینڈ پہ باہر تو پارک بہت بڑا ہے ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں سننے کے بعد کیا